بسم الله الرحمن الرحيم كما جب وجهي جهود كده وانا بيك خير بي بخصوصا وطن دليلي وللي لاكو سراغلو لجميع علماء الإسلام ديرو بيابولو كاركونانو نور سياسي پاچه غرو نن مر دلتا پر شارای دستور باندی لدیل فارا میل جو سیوی چی چاتر شکنزل وکو چات بدو وایو چات ناروا دمکی وارکو دلتا مر دلیل فارا جمع سیویو چی پاکستان زمرج د بدعملیو په وجه زمرج باندې ټول خلک وره الله پاک وایي وایي چې کومه خبره کوي رشته یې کوه پاکستان قرآن کریم وایي وایي هر انسان و خپل عمل ته ګرو دی هر انسان نیر وایي قرآن کریم فرماتے ہیں قرآن کریم کی آیت مبارک ہے کہ ہر انسان اپنے عمل کو رہن ہے اس ملک کے ساتھ 75 سال میں ہم سب نے جرنیلوں نے ججوں نے پارلیمان کے ممبروں نے سیاسیوں نے ہم سب نے اس ملک کے ساتھ جو کیا اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج یہ ملک ڈوب رہا ہے آج یہ ملک ہماری بدعمالیوں بدکاریوں اور غلط رویوں کی وجہ سے ڈوب رہا ہے آج پاکستان میں توبہ کرنے کا وقت ہے جرنیل توبہ کرے جج توبہ کرے سیاسی لیڈر توبہ کرے جرنلسٹ توبہ کرے پیپلز پارٹی ساری پارٹیاں توبہ کرے اور نئے سرے سے جن مقاصد کے لیے ہم نے پی ڈی ایم بنائی تھی اس کے لیے ہم کام کریں پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں ہم نے پاکستان کی تشکیل نو کے لیے بنائی تھی ہم چاہتے تھے کہ ہم ایک نئے پاکستان کی تخلیق کریں مولانا نے بڑا کمال کیا آج انہوں نے احتجاج کا یہ جلسہ شارع دستور پہ رکھا پولیس والوں کی طرف سے ان سے کہا گیا کہ یہاں ریڈ زون یہاں جلسے نہیں ہونے چاہیے میں اس پہ ایمان رکھتا ہوں پی ڈی ایم کے کارکن اپنے ملک کی اہمیت سمجھتے ہیں ایک گملہ بھی نہیں چھوٹے گا کسی پولیس والے کے ساتھ بری بات نہیں ہوگی کسی جج کا راستہ بند نہیں کیا جائے گا کسی کے ساتھ تلخ کلامی نہیں ہوگی لیکن ایک بات طے ہے کہ یہاں اس ملک پہ آئین کی بادشاہی ہوگی یہ ملک شرع دستور ہے آج دنیا دیکھ رہی ہے شرع دستور ان پلرز تک بھرا پڑا ہے یہ وہ کارکن ہیں جن کو نہ کسی نے پیسہ دیا ہے نہ کسی نے ان کو کوئی رشوت دی ہے نہ کسی نے ان کو کوئی صبح کی کل آنے والی کوئی نوکری کی قوادہ کیا ہے یہ ملک کے وہ بچے ہیں جو آئین کا دفاع جانتے ہیں اگر ہم نے میں ریکویسٹ کروں گا پیپلز پارٹی سے جمعیت علماء اسلام سے عوامی نیشنل پارٹی سے مسلم لیگ نواز شریف ان کی بیٹی مریم سے نواز شریف کی بابا ناموں سے کچھ نہیں ہوگا ہم یہ پارلیمنٹ ہم ہمارے یہ پارلیمنٹ ہی 12 کروڑ عوام بعض لوگوں کے ہم مقروض ہیں وہ ججز جنہوں نے پہلے ماشاءاللہ کے خلاف اس کا ساتھ نہیں دیا اپنے بچوں کے پیٹ پہ لات ماری گھر چلے گئے پاکستان کے عوام نے انہیں بلا دیا یہ گناہ ہے یہ گناہ ہے جن ججوں نے ایوب خان کی ماشاءاللہ کے خلاف فیصلہ دیا اپنی نوکری چھوڑ دی اور گمنامی کے اس میں وفات پا گئے ان ججوں کی یہ پارلیمنٹ مقروض ہے ان ججوں کی پیپل پارٹی مقروض ہے ان ججوں کی مسلم لیگ مقروض ہے
جمعیت علماء مقروض ہے، ہم نے وعدہ کرنا ہوگا کہ جب انتخابات ہوں گے اور عوام کی طاقت سے یہاں لوگ پارلیمنٹ آئیں گے تو انہوں نے ان ججوں کو جنہوں نے مارشلاؤں کا ساتھ نہیں دیا اور اپنے بچوں کے پیٹ پہ روٹی پہ پیٹ پہ لت ماری، تنخواہیں قربان کر دی، وہ اس ملک کے ہیروز ہیں، جمہوری ہیروز، ان کے بچوں کو ان کی تمام تنخواہیں دینی پڑیں گی، ان کو جمہوریت کا چمپئن اعلان کر کے یا ان کی تصاویر اعزا کرنا ہوگی. ہم ان پاکستانیوں کے بھی مقروض ہیں جنہوں نے مختلف مارشلاؤں میں گولیاں کھائیں، شہید ہوئے، ان میں سندھی بھی تھے، پشتون بھی تھے، پنجابی بھی تھے، سب کچھ تھے، لیکن ہم نے ان شہیدوں کو بلا دیا. وہ جمہوریت کے شہید ہیں. اس پارلیمنٹ کو جس وقت بھی یہ پارلیمنٹ جمہوری بنے، انہیں ان لوگوں کو جنہوں نے نہ انہوں نے وزیر اعلیٰ بننا تھا نہ وزیر اعظم بننا تھا، جمہور کی حکمرانی کے لیے سندھ میں، بلوچستان کے پشتون بلوچ علاقوں میں، خیبر پشتونخوا میں، فاٹا میں سینکڑوں لوگ گولیوں کا نشانہ بنے. وہ تاریکیوں میں مارے گئے، لیکن ان کا حق ہے ہم پہ، اس پارلیمنٹ پہ. ان کے لیے بھی پارلیمان نے، ان سیاسی پارٹیوں نے ان فیصلے کرنے ہوں گے. اور جن جنرلوں نے آئین کو پھاڑا، جن جنرلوں نے آئین کی مخالفت کی یا مارشل لا لگایا، ان کے خلاف بھی کچھ ہونا چاہیے. میں بیکار آدمی نہیں ہوں، ظالم آدمی نہیں ہوں، لیکن کم سے کم ان جنرلوں کے خلاف بھی پارلیمنٹ کی ایک بار آنی چاہیے. آج پاکستان کے تمام ادارے، جرنیل، جج، سیاسی پارٹیاں، جرنلسٹ، سارے اس بات پہ متفق ہو گئے کہ اس پاکستان کو جمہوری انداز میں آئین کی بالادستی میں چلانا ہے. تو اس کا طریقہ یہ ہے. ہمارے میرے بندیال صاحب سے کوئی وہ نہیں ہے، مجھے یہ بھی پتہ نہیں ہے، میرے بھائی ان سے میں نے نہیں پوچھا ہے کہ جب بہت ساری مارشلائیں لگی، بندیال صاحب نے پی سی او کے تحت کہیں ہاتھ اٹھایا یا نہیں آیا، مجھے پتہ نہیں ہے. میں تجویز کرتا ہوں سیاسی پارٹیوں کو کہ جب انتخابات ہوں اور یہاں جمہور کی حکمرانی ہو، ان تمام ججوں کو، چاہے اس میں میرا باپ شامل ہو، چاہے اس میں چیف جسٹس شامل ہو، جن ججوں نے پی سی او کے تحت حلف اٹھایا ہے، انہیں نوکریوں سے نکالو، فارغ کرو سب کو، چھٹی، تم ایجنٹ ہو اس کے. بندیال صاحب آپ کو پتا ہے میں آپ سے لڑنا نہیں جانتا، میں چاہتا بھی نہیں ہوں. پارلیمان طاقت کا سرچشمہ ہے. پارلیمان نے پہلے مارشاء اللہ ایوب خان نے جو کچھ کیا تھا، جتنے بھی گناہ کیے تھے، پارلیمنٹ نے انڈیمنیٹی، انگریزی کی اڑتا ہوئی انڈیمنیٹی مانا گناہ معاف، دا ایوب خان دا مارشاء اللہ ٹول گناہ پارلیمنٹ معاف کے او خلق وہ منلا، دا ضیاء الحق ٹول گناہ مہربانی، ضیاء الحق ٹول گناہ دا پارلیمنٹ معاف کے خلق یہ وزیری ہو ٹول معاف کر پلیاکت باقی یہ ان پی پر جلوس باندھے حملہ سوے ہوا پدر گزنون کا قرآن مرسو دا پارلیمنٹ دا اختیار ہو دا ٹول خلق یہ معاف کر نن خلق دا پارلیمان خبر نمانی پارلیمان کی ما اوس ورځ یېره ده ملګرو ما ورځ یېره ده پنځه سوه کاله دمخه د انګلستان د پارلیمنټ دوه غړي باچا ته پکار وو، ول دوی بد کړي دي، ناروایه کړي دي، خدای خبر څه ګناه یې کړې. باچا رالی پارلیمنټ ته، دروازه یې خلاصه کړه، او سپیکر ته وویل چې فلانا ممبر دې ګناه کړې ده، ما ته راکړه. دا ورتول بادشاہ صاحب ز تعبیر پیژنم ته د انگلینڈ بادشاہ ہے، لیکن زبلتا د پارلیمان سپیکر یم، ما سترگی هغه دی چې د پارلیمنٹ سترگی دی، زما غوږونه هغه دی چې د پارلیمنٹ غوږونه دی، ز تاسو د پارلیمنٹ غړي نه سندره والا کولای. او بادشاہ ته انکار وکړ، څلور سو کال مخکې نن خلک لګیا دي پارلیمنٹ کمزوری کوي. پارلیمنٹ د ولس په طاقت دی،
پارلیمنت آئین جوړی پارلیمنت آئین ماتی دا پاکستان دی که څوک دا چلول غواړي او لیکنه نه چلول غواړي جرنیلان به دا الفخلی چې زه به دا آئین پابندي کوم ججان به دا الفخلی پارلیمنت اخیستی دی ګردو خلکو اخیستی دی یوه خبره بله ده عزیزانو کارکنانو د هرې پارټۍ خصوصا د جمعیت علما اسلام او د خپل خپل پارټۍ ملګرو عزیزانو زه مولانا ته دا وایم مې مولانا صاحب سے پیپلز پارټۍ کې اکابرین سے مسلم لیگ کے اکابرین سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہم اپنے عوام کو یہ بتا دیں کہ پاکستان کا آئین آپ لوگوں کی طاقت ہے آپ لوگوں کی امانت ہے تین قسم کے کھلواڑ ہوتے ہیں یا ایک جرنیل غلطی کرتا ہے آئین کو پامال کرتا ہے اس کے خلاف اٹھ کھڑا ہونا تمام پاکستان بند کرنا ہر سیاسی کارکن کا حق ہے ہم نے اپنے کارکنوں کو یہ ٹریننگ دینی ہوگی کہ جس دن کوئی جرنیل آئین توڑے گا ہم اس طرح ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جس طرح ترکی میں ہوا ہم نکلیں گے اور جرنیل سے کہیں گے کہ بھائی گھر جاؤ یا اگر کوئی جج جوڈیشل ایکویٹیزم فائنگریزی کی ارتوائی اگر کوئی جج اپنے آئینی حدود سے بڑھتا ہے اور گڑبڑ کرتا ہے یہ بھی عوام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس جج کو پکڑ کے گھر بھیج لیں اور کبھی کبھی پاکستان میں اکثر ہوتا رہتا ہے ملک کا وزیر اعظم وہ ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کرتا ہے وہ کہتا ہے میں خلیفۃ المومنین بن گیا ہوں میں فلانا بن گیا ہوں اس وزیر اعظم کے خلاف بھی کارکنوں کا یہ حق ہے اس کے لیے ہمیں ٹریننگ ان کو دینی چاہیے کہ جو آدمی ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کرے گا چاہے پیپل پارٹی کا بندہ ہو چاہے مسلم لیگ کا ہو چاہے ہماری پارٹی کا ہو چاہے خدا نخواستہ فضل الرحمان ہو ہم نے گلیوں میں نکل کر ان کو آئین کے دائرے میں لانا ہے آئین گپ شپ نہیں ہوتا آئین دکھلی چار دی لیکن سنگ چی خلق کلی چلی چی دا شپانہ بسی ڈیوٹی دا غوبہ بسی ڈیوٹی دا امام بسی ڈیوٹی دا ملک بسی ڈیوٹی دا کلی دا جرگی بسی ڈیوٹی دیتا آئین وائی آئین دا یو ملک دا چلولو اغا مقدس کاغذ دی چی دا غی دفاع با سیاسی کارکنان کئی او پڑی دیمت پی کئی تاست مبارکی دا کون دا جمعیت علماء اسلام کارکنانو لڈیر لیر زیر آغیلیات مسلم لگیانو هم بل هم زفر پوادہ کو اگر ہم نے پاکستان کو چلانا ہے خدا کو حضر و ناظر جان کر تمام پارٹیوں نے یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ یہاں آئین کی حکمرانی ہوگی اب تو تماشا ہے میں کسی کا نام نہیں لیتا اس ملک پہ کوئی ادارہ ترس نہیں کھاتا رشوت لینا رشوت مانگنا لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کرنا شیر مادر کی طرح حلال سمجھا جاتا ہے انصاف کی چھٹی ہو گئی ہے قرآن کریم اگرچہ اس کا دعویٰ ہم کرتے ہیں لیکن وہ ساری انسانیت کے لیے ہے قرآن کریم نے بڑے واضح انداز میں بعض قوانین بیان کیے ہیں قرآن کریم کی ایک آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان یہ تمام انسانیوں کے لیے بہترین اصول ہے کہ خیر کے کاموں میں ہر ایک کا ساتھ دو دشمنی اور بیکار کے کاموں میں ساتھ نہ دو اگر اس آیات پہ لوگ چل پڑے ساری دنیا ہمارے مسائل حل ہو سکتے ہیں قرآن کریم دوسری جگہ کہتے وہ ہے اے دل ہو اقلی اخلی تقوا جج صاحب جرنیل صاحب خان صاحب ملک صاحب گھر میں بھی اگر عدل نہیں ہوتا گھر نہیں چلتا بیوی شوہر کے درمیان عدل نہیں ہوتا بیوی شوہر کی شادی نہیں چلتی دو بھائیوں کے درمیان عدل نہیں ہوتا ہم نے عدل کے لیے اس یہ بلڈنگ بنائی ہے جو آدمی جو جج عدل کرے گا ہماری آنکھوں کا تارا ہے جو عدل کے نام پہ ڈنڈی مارے گا اسے ہم کہیں گے ہمیں معاف کرو بابا گھر جاؤ مزے کرو بڑی مہربانی دیر مننا دیر تشکر دا دلی داری و حکم دا ناری و زفت تکڑا و مائز ملا خدای مونو دوانان خلقه
بسم الله الرحمن الرحيم. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، جمہوری پاکستان زندہ باد، پی ڈی ایم زندہ باد، آپ سب زندہ باد.